कुरान कहता है भाई पढ़े जाके, मैं आपसे बता रहा हूँ ना। साधु संत कुरान कब से पढ़ने लगे? अब कल को अगर आपको ये मालूम चले कि रमजान में मैं शुक्रवार को रोजा भी रख लेता हूँ तो उसमें भी अच्छे से कित हो जाएंगे। नहीं, रोजा भी रखते हैं। इस्लाम तो तलवार की नोक पे फैला ना, ऐसा तो कहा जाता है ना। अगर इस्लाम तलवार की नोक पे पहुंचता तो हजरत मोहम्मद साहब उसी वक्त मक्का मदीना खत्म कर चुके होते जिस वक्त उनको पर पत्थर मारे गए थे। शांति से सुनो, उनके ऊपर पत्थर बरसाए गए थे ना, उनके पैरों की जूती तक में खून भर गया था, तभी इस्लाम खत्म कर देते वो। इस्लाम फैला है तलवार की नोक पे नहीं, कुरान पे, हदीस पे, हजरत मोहम्मद साहब की जीवन पे जाके पढ़ो कायदे से। दोस्तों, अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबलीग इस्लाम की पादाश में मुश्किलात, मसाइब, तकालीफ, आजमाइशों, अजियतों और इम्तिहानात से दो चार होना पड़ा। जब मक्का के बच्चे दुश्मनी करने पर उतर आए तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से बाहर की तरफ नज़र दौड़ाई और ताइफ की तरफ सफ़र का इरादा फरमाया। ताइफ मक्का से तकरीबन 40 मील के फासले पर खूबसूरत वादी, ज़रख़ेज़ बागात और पहाड़ों से मुज़य्यन इलाका है। मक्का के सरदारों ने यहाँ कोठियाँ बना रखी थीं। कबीला सकीफ़ यहाँ आबाद था। ये अरब का ताकतवर कबीला था। कुरैश की इस कबीले से रिश्तेदारियाँ भी थीं। यहाँ 3 भाई अब्दुलैल, मसूद और हबीब इस कबीले के सरदार थे। बिसत नबी का 10वां साल शवालुल मुकर्रम का महीना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरीज़ा तबलीग के लिए पैदल यहाँ पहुँचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। 10 दिन यहाँ क़याम फरमाया, अवाम व ख़ास के सामने दीन इस्लाम पेश किया। मुअज़्ज़िज़ीन इलाका के मकानों पर तशरीफ़ ले गए और उन्हें दावत इस्लाम कबूल करने को कहा, लेकिन सब ने बेरुखी का मुजाहिरा किया। आखिरकार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ के सरदारों अब्दुलैल, मसूद और हबीब के पास तशरीफ़ ले गए और उनके सामने अपने आने का मकसद वाज़े फरमाया। लेकिन उन बदकिस्मतों की बदनसीबी तो देखिए कि उन्होंने आपकी दावत को ना सिर्फ ठुकराया बल्कि नहायत गुस्ताखाना रवैया अपनाते हुए आपका मजाक उड़ाया। एक ने तंज का नश्तर चबोते हुए कहा, अगर खुदा ताला ने तुझे रसूल बनाकर भेजा है तो वो खाना काबा की इज्जत पामाल कर रहा है। दूसरे ने बिप्ती कसते हुए कहा, अल्लाह को तेरे अलावा और कोई नहीं मिला जिसे वो रसूल बनाकर भेजता। तीसरे ने आवाज़ कसते हुए कहा, अल्लाह की कसम मैं तेरे साथ बात नहीं करता। अगर तू वाकई अल्लाह का रसूल है जैसा कि तेरा दावा है तो रसूल की शान ये नहीं कि उससे बहस की जाए, और अगर तू खुदा पर झूठ बोल रहा है तो मेरी शान ये नहीं कि तुझ जैसे झूठे से बात करूं। उसके बाद इन हरमा नसीबों ने ताइफ के ओबाशों और आवारा गर्दों को आपके पीछे लगा दिया। कोई ताली बजाता, कोई सीटी बजाता, कोई जुमले कसता, कोई हुल्लड़बाजी करता, शोर, हड़बोंग और उधम मचाते हुए आपको ताइफ की गलियों में ले आए। यहाँ दोनों तरफ लोग सफ़ बनाए पत्थर हाथों में लिए खड़े थे। जब आपका गुज़र वहाँ से हुआ तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारना शुरू किए। सर मुबारक से लेकर पाँव मुबारक बल्कि नालैन मुबारक तक आप लहू लहान हो गए। पिंडलियों और घुटनों पर गहरे ज़ख्म आए। बदन मुबारक से खून मुबारक बहता बहता कदमों तक पहुँचा। कदमों से रिश्ता हुआ नालैन मुबारक तक पहुँच गया। नालैन और कदमैन आपस में खून की वजह से चिमट गए। हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपको बचाने के लिए कभी आगे आते, कभी दाएं बाएं और कभी पीछे। उनका भी सर लहू लुहान हो गया। पत्थरों की बरसती बारिश में कभी आप बैठ जाते तो ताइफ वाले आपकी बगलों में हाथ डालकर आपको दोबारा खड़ा कर देते। चंद कदम चलते फिर बैठ जाते और वो दोबारा आपकी बगलों में हाथ डालकर खड़ा करते और पत्थर बरसाते। जब आप बेहोश होकर गिर पड़ते तो हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपको उठाया। करीब ही कुछ पानी था, वहाँ ले गए ताकि खून के धब्बे धोएं। कुछ देर बाद तबीयत कुछ संभली तो करीब में एक बाग था और अंगूर की सायादार बेल के नीचे थोड़ी देर लेट गए और माबूद बरहक की बारगाह में आबिद हक परस्त बनकर मनाजात और दुआ में मशगूल हो गए। करीब ही मक्का के मशहूर सरदार उतबा और शैबा बिन रबिया का बाग था। उस वक्त के दोनों भाई वहाँ मौजूद थे। उन्हें गैरत आई कि हमारे शहर के एक मुअज़्ज़ज़ शख्स से ताइफ वालों ने बहुत नारवा सलूक किया है। गैरत तो आई लेकिन शर्म भी नहीं आई। अखलाकी हिम्मत पैदा नहीं हुई कि खुद आकर आपसे बातचीत करते। चुनाचे अपने एक ग़ुलाम को अंगूरों के खोशे देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा।
اس کا نام اداس تھا اور مذہباً عیسائی تھا۔ وہ آپ کے پاس آیا اور انگور پیش کیے۔ آپ نے انگور کھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو زبان مبارک سے بسم اللہ الرحمن الرحیم جاری ہو گیا۔ اداس کہنے لگا، یہاں کے لوگ تو الرحمن الرحیم نہیں کہتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم کہاں کے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ نینوا۔ تو آپ نے فرمایا، وہی نینوا جو میرے بھائی حضرت یونس علیہ السلام کا وطن ہے؟ وہ حیرت زدہ ہو کر پوچھنے لگا کہ آپ یونس علیہ السلام کو کیسے جانتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، میرے اور ان کے درمیان نبوت کا رشتہ ہے، وہ بھی اللہ کے نبی تھے اور میں بھی اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہوں۔ اداس یہ سن کر اسی وقت مسلمان ہو گیا۔ اداس کے قبول اسلام نے گویا آپ کے زخموں پر مرہم کا کام کیا، بلکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی زندگی میں احد سے بھی زیادہ سخت ترین دن کوئی گزرا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں عائشہ، طائف کا دن بڑا سخت ترین دن تھا۔ جب میں نے اپنے آپ کو وہاں کے سرداروں کے سامنے پیش کیا تھا، میں نے ان سے اسلام کی دعوت دی اور ان سے امید کی کہ وہ میری مدد کریں گے، لیکن انہوں نے مجھے رد کر دیا اور مجھے اپنے غلاموں کے ہاتھوں اذیت پہنچانے لگے۔ انہوں نے مجھے پتھروں سے مارا، یہاں تک کہ میرے پاؤں سے خون بہنے لگا۔ میں ایک باغ میں چلا گیا اور ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ میں نے دعا کی، اے اللہ، اگر آپ مجھ سے ناراض ہیں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ مجھ سے راضی ہیں تو پھر ان لوگوں سے میرا بدلہ لیں۔ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے اور کہا، اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا سنی ہے اور آپ کو 2 فرشتوں کے درمیان اختیار دیا ہے۔ ایک فرشتہ طائف کے پہاڑوں کو ان لوگوں پر گرا دے گا اور دوسرا فرشتہ ان کی گردنوں کو مار دے گا۔ میں نے کہا، میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ ان لوگوں کو ہدایت دے اور ان کی اولاد کو مسلمان بنا دے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی بھی کسی قوم کے لیے بد دعا کرتے ہوئے نہیں سنا تھا۔ دوستو، طائف کا واقعہ نبوت کے 10ویں سال پیش آیا۔ اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال کہا جاتا ہے، کیونکہ اس سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب اور آپ کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا تھا۔ ان دونوں کی وفات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت غم ہوا تھا۔ اس غمزدہ حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کا سفر کیا تاکہ وہاں کے سرداروں سے اسلام کی دعوت دیں اور ان سے مدد حاصل کریں، لیکن وہاں کے سرداروں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بہت برا سلوک کیا۔ انہوں نے آپ کو پتھروں سے مارا اور آپ کو شہر سے نکال دیا۔ یہ واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا ایک بہت ہی مشکل اور آزمائشی وقت تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کی اور آپ کو اس مشکل سے نکال دیا۔ جیسا کہ پہلے بھی آپ کو بتایا ہے دوستو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طائف کے سفر میں اپنے آزاد کردہ غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے ساتھ لے کر گئے تھے۔ طائف کے لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھروں سے مارنا شروع کیا تو حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے آ کر اپنے جسم سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بچانے کی کوشش کی تھی۔ اس میں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سر اور چہرے پر بھی پتھر لگے اور وہ زخمی ہو گئے تھے۔ یعنی طائف کے لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے ساتھی کے ساتھ بہت برا سلوک کیا تھا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھروں سے مارا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہر سے نکال دیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان تمام تکلیفوں اور مصائب پر صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا اور ان لوگوں کے لیے بد دعا نہیں کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کے لوگوں کی مخالفت کے باوجود بھی اپنی دعوت کا کام جاری رکھا۔ اب دوستو، آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفر طائف سے خود اندازہ لگا لیجئے کہ اسلام امن اور سلامتی کا دین ہے۔ یہ کردار سے پھیلا ہے، تلوار کے زور سے نہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار و مشرکین کو ایمان کی دعوت دیتے ہوئے اپنے کردار کو پیش کیا تھا۔ دوستو، اسلام تلوار سے نہیں، اخلاق سے پھیلا ہے۔ اسلام کی اصل روح امن ہے، محبت، بھائی چارہ، عدم برداشت میں پنہا ہے۔ جو بھی اس کو مکمل طور سے قبول کرے گا تو وہ شدت پسندوں اور دہشت گردوں کے بہکاوے میں آنے سے محفوظ رہے گا۔ دعا کیجئے کہ اللہ پاک ہم سب کو اسلامی تعلیمات کو اپنانے اور پھیلانے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔